یہ بہت سی بیماریوں کا علاج ہے، لیکن اس میں اردو زبان میں اس کو کیا بولا جاتا ہے یہ تو پتہ نہیں، لیکن اس کی ذائقہ کچھ ایسی ہے کہ یہ کھٹی میٹھی ہے، یہ کھٹی میٹھی ہے، یہ پاکستان کے پورا علاقے میں پایا جاتا ہے اور اس پھل کو بیچا بھی جاتا ہے، یہ اخروٹ جتنا مہنگا ہے، یہ بہت زیادہ پایا جاتا ہے، یہ میں آپ کو کچھ دکھا رہا ہوں، لیکن یہ بے تحاشا اس کی پھل اگتا ہے اس کے اوپر، میٹھی کھٹی ہے، یہ کھٹی میٹھی،